السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین و ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق کل جمعۃ المبارک کے دن تونسا شریف اور ڈیرہ غازی خان شہر کے اندر، اور اسی طرح اڈہ بھوہڑ، اڈہ کریم والا، پولکمبر، کالا شہر، شاہ صدر دین، پیر عادل اور اسی طرح ان کے مضافات میں بارش کے چانس موجود ہیں. اور یہ بارش کل جمعۃ المبارک کے دن جمعہ کی نماز کے بعد شروع ہوگی، اور رات گئے یہ سلسلہ بارش کا جاری رہے گا وقفے وقفے کے ساتھ، اور ہفتے والے دن بھی بارش کے کچھ نہ کچھ امکانات رات کے وقت موجود ہیں. اسی طرح اتوار والے دن ہلکی پھلکی بارش ہو سکتی ہے، اسی طرح سوموار پیر کے دن بھی، جبکہ منگل کے دن انہی علاقوں میں بارش کے اچھے خاصے امکانات موجود ہیں، اور بدھ والے دن کچھ نہ کچھ بادل رہیں گے، بارش کے کوئی اتنے چانس موجود نہیں ہیں. اور بدھ کے بعد محکمہ موسمیات کی ویب سائٹ کے مطابق موسم صاف رہے گا. تو ہم اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت رحمت والی، خیر والی، برکت والی بارش ان تمام علاقوں میں، بلکہ پورے ملک میں جہاں جہاں ضرورت ہو، اللہ رب العزت خوب رحمت برکت والی بارش عطا فرمائے، کیونکہ اس وقت فصلوں کو شدید پانی کی ضرورت ہے. اسی طرح مویشی جانور، ان کو بھی پانی کی اچھی خاصی ضرورت ہے. تو اس لیے آپ حضرات بھی بارش کے لیے دعا گو رہیں گے انشاءاللہ العزیز. اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہر لمحہ آنے والا ہمارے لیے خوشحالی کا ذریعہ بنائے.